تلنگانہ کے جگتھیال ضلع میں ایک 5 مہینے کی لڑکی کی غیر معمولی ذہانت 135 چیزوں کو پہچاننے کی صلاحیت تلنگانہ کے جگتھیال ضلع میں ایک 5 مہینے کی لڑکی نے غیر معمولی ذہانت کا مظاہرہ کرتے ہوئے 135 چیزوں کو پہچاننے کے قابل بن گئی ہے۔ لڑکی کے اس کی غیر معمولی ذہانت پر نوبل بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اس کا نام درج ہوا ہے۔ تفصیلات کے مطابق جگتھیال ضلع کی کوتلا پور منڈل کے سری کنڈا گاؤں کے رہنے والے انجینئر مہندر کی 5 ماہ کی لڑکی ایرا نے 135 فلیش کارڈز کو پہچاننے میں حیرت انگیز ہنر دکھا رہی ہے۔ لڑکی کے غیر معمولی یادداشت پر سب حیران ہیں۔ مہندر ایک سافٹ ویئر انجینئر کے طور پر کام کرتے ہیں اور ان کی بیوی مونیکا گھریلو خاتون ہیں۔ 2 ماہ کی عمر سے ہی ان دونوں نے لڑکی کو طرح طرح کی چیزیں اور کھلونے دکھائے اور اسے یاد رکھنے کا شعور دیا۔ کچھ مہینوں کے بعد والدین کی حوصلہ افزائی سے ننی ایرا نے تقریباً 135 مختلف قسم کے فلیش کارڈز حفظ کر لیے۔ ان فلیش کارڈز میں جانور، نمبر، مختلف رنگ، مختلف ممالک کے جھنڈے اور جانوروں کے اعداد و شمار ہوتے ہیں۔ نوبل بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام درج کرنے والی تنظیم نے کہا ہے کہ اس سے قبل ایک 5 ماہ کا بچہ جس کے پاس اس سے پہلے نوبل بک آف ورلڈ ریکارڈ تھا، انہوں نے صرف 120 فلیش کارڈز حفظ کیے تھے۔ لیکن سری کنڈا سے تعلق رکھنے والی 5 ماہ کی بچی آئرا نے 135 قسم کے فلیش کارڈز کو پہچانا ہے۔ تنظیم کے نمائندوں نے والدین کو بتایا کہ آئرا کا انتخاب نوبل بک آف ورلڈ ریکارڈ کے لیے فلیش کارڈز کی ویڈیوز اور تصاویر نوبل بک آف ورلڈ ریکارڈ کو بھیجنے کے بعد کیا گیا ہے۔ تعریفی اسناد اور تمغے یعنی میڈل بذریعے پوسٹ بھیجے گئے ہیں۔ నేను ఇంట్రడ్యూస్ చేశాను, 4 to 5 sets ఇంట్రడ్యూస్ చేశాను. సో ఒకసారి 4 మంత్కి వచ్చిన తర్వాత తను బాగా కాన్సన్ట్రేషన్ చేస్తుంది కదా, అసలు ఎంతవరకు రికగ్నైజ్ చేసింది, రెస్పాండ్ అవుతుందా లేదా అని చెప్పి ఒకసారి చూద్దామని చెప్పేసి అడిగాను. నేను 2 ఫ్లాష్ కార్డ్స్ పట్టుకుని ఏ కార్డ్ పట్టుకోమంటే ఆ కార్డ్ పట్టుకునేది. నేనైతే షాక్ అయ్యాను నిజంగా, అన్ని పట్టుకుంటుందని అయితే అసలు ఎక్స్పెక్టే చేయలేదు. బట్ తను ఆల్మోస్ట్ నేను చెప్పినవన్నీ పట్టుకుంది. బాడీ గార్డ్ పట్టుకో. ప్రోమో కార్డ్ పట్టుకుందా, పట్టుకో పట్టుకో. పట్టు గార్లిక్ పట్టుకో. اسی طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے آپ بنے رہیں شما نیوز کے ساتھ۔